السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو میں ہوں آپ سب کا دوست سفیان پرتاپ گڑھی. دوستو میں نے بڑی محنت سے برما کے مسلمانوں پہ ایک نظم لکھی ہے. آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو شیئر کر کے کروڑوں لوگوں تک میری اس نظم کو پہنچائیں. میں نظم حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. میں برما حسن لے تو فریاد میری, میں برما حسن لے تو فریاد میری, خدا را کرے کوئی امداد میری, خدا را کرے کوئی امداد میری. لوٹی عزت گھر جلایا گیا ہے, مجھے میرے گھر سے نکالا گیا ہے. لوٹی عزت گھر جلایا گیا ہے, لوٹی عزت گھر جلایا گیا ہے, مجھے میرے گھر سے نکالا گیا ہے, مجھے میرے گھر سے نکالا. برما حسن لے تو فریاد میری, خدا را کرے کوئی امداد میری. یہ دنیا کے مسلم کہاں سو گئے ہیں, یہ دنیا کے مسلم کہاں سو گئے ہیں, کہاں عیش و عشرت میں سب کھو گئے ہیں. یہ دنیا کے مسلم کہاں سو گئے ہیں, یہ دنیا کے مسلم کہاں سو گئے ہیں, کہاں عیش و عشرت میں سب کھو گئے ہیں, کہاں عیش و عشرت میں سب کھو جتاداد میری. میں برما حسن لے تو فریاد میری, خدا را کرے کوئی امداد میری. تو ترکی کے طیب سے سب کو بنا دے, تو ترکی کے طیب سے سب کو بنا دے, الہی تو اب اپنی قدرت دکھا دے, الہی تو اب اپنی قدرت دکھا دے. تو ترکی کے طیب سے سب کو بنا دے, تو ترکی کے طیب سے سب کو بنا دے, قدرت دکھا دے, الہی تو اب اپنی قدرت دکھا دے. لہو سے یہ میرا بدن تر بتر گئے, لہو سے یہ میرا بدن تر بتر گئے, ہوئی زندگانی ہے برباد میری. میں برما حسن لے تو فریاد میری, خدا را کرے کوئی امداد میری. تمنا ہے پھر سے میں گھر اپنے جاؤں, میں ٹوٹی ہوئی وہ عمارت بناؤں. تمنا ہے پھر سے میں گھر اپنے جاؤں, میں ٹوٹی ہوئی
برما حسن لے تو فریاد میری خدا را کرے کو